शख्स जिसे हम डीबी कूपर के नाम से जानते हैं एक तैयारे को हाईजैक करके लाखों डॉलर्स लेकर हवा में गायब हो गया और फिर कभी ना मिला। डीबी कूपर फ्लाइट 305 पर सवार हुआ। इंटरकॉम पर अनाउंस किया गया कि तैयारा एक टेक्निकल फॉल्ट की वजह से लैंड करने वाला है। प्लेन लैंड करने से पहले ही हुकाम को हाईजैकिंग की इत्तला मिल चुकी। अभी फ्लाइट को टेक ऑफ किए 20 मिनट्स ही हुए थे कि कॉकपिट में रेड लाइट रोशन हुई। इसका मतलब था कि किसी ने तैयारे का दरवाजा खोल दिया। पायलट ने इंटरकॉम पर कूपर से मुखातिब होकर पूछा कि क्या इसे किसी चीज की जरूरत है, तो कूपर ने गुस्से से जवाब दिया नहीं। ये वो लास्ट वर्ड्स थे जो इस पुरस्कार हाईजैकर ने अदा किए। इसके बाद वो गायब हो गया। अंधेरे, शदीद बारिश और तेज हवाओं के दरमियान वो कहाँ उतरा, जिंदा बचा या नहीं। डीन कूपर अमेरिका की हिस्ट्री का वाहिद हाईजैकर है जो कभी नहीं पकड़ा जा सका। आपको क्या लगता है कि डीन कूपर जिंदा बच गए थे या वो छलांग लगाने के बाद हलाक हो गए? कभी कभी तारीख में ऐसे वाकयात पेश आते हैं जो वक्त के साथ साथ कहानियों और कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज में बदल जाते हैं। ऐसा ही एक मिस्टीरियस इंसिडेंट 1971 में पेश आया जब एक शख्स जिसे हम डीबी कूपर के नाम से जानते हैं एक तैयारे को हाईजैक करके लाखों डॉलर्स लेकर हवा में गायब हो गया और फिर कभी ना मिला। ये कहानी ना सिर्फ हैरान कुन है बल्कि आज तक दुनिया भर में लोगों के जहनों को उलझा रही है। 24 नवंबर 1971 का दिन जब डीन कूपर नामी शख्स ने अमेरिकन स्टेट ऑरिगन में पोर्टलैंड एयरपोर्ट पर स्टेट वाशिंगटन के शहर सियाटल जाने का वन वे टिकट खरीदा। नॉर्थ वेस्ट एयरलाइन के काउंटर पर खड़े अमले को गुमान तक नहीं था कि ये शख्स अमेरिकन हिस्ट्री का सबसे कॉम्प्लिकेटेड क्राइम करने वाला है जिसका सुराग 52 इयर्स बाद भी ना लग सका। डीन कूपर एक खामोश तबीयत और लगभग 40 साल की उम्र का एक शख्स था जिसने सफेद शर्ट और ब्लैक टाई के साथ सूट पहन रखा था जिसे देखकर किसी बिजनेसमैन का गुमान होता था। डीबी कूपर फ्लाइट 305 पर सवार हुआ और प्लेन के पिछले हिस्से की सीट पर बैठ गया। इस तैयारे में कूपर के अलावा 36 पैसेंजर सवार थे। जहाज टेक ऑफ करने के कुछ ही देर बाद कूपर ने एक एयर होस्टेस फ्लोरेंस शार्पनर को इशारा किया कि वो इससे बात करना चाहता है। जब वो करीब गई तो इसने खामोशी से एक पर्ची इसके हाथ में थमा दी। फ्लोरेंस शार्पनर एक 23 साल की औरत थी जिसे लगा कि ये शख्स इसके साथ फ्लर्ट करने की कोशिश कर रहा है और शायद ये कोई आम नोट हो। शार्पनर ने वो नोट पढ़े बिना अपने पास रख लिया। ये देखकर कूपर ने एयर होस्टेस से कहा, मिस मुझे लगता है कि आपको ये नोट पढ़ लेना चाहिए। फ्लोरेंस शार्पनर ने जब वो नोट पढ़ा तो वो सकते में आ गई। नोट में लिखा था कि डीन कूपर के पास मौजूद बैग में एक बम है और होस्टेस को चाहिए कि वो चुपचाप साथ वाली सीट पर बैठ जाए। हैरान और खौफजदा होस्टेस ने ऐसा ही किया तो डीन कूपर ने एक ब्रीफ केस को हल्का सा खोला। होस्टेस को सिर्फ यही नजर आया कि इस ब्रीफ केस में तारे और लाल रंग की स्टिक्स मौजूद थी। ये बम था या कुछ और, कोई नहीं जानता। जुर्म की दुनिया की ये मिस्ट्री एक सवालिया निशान है जिसे FBI आज तक हल नहीं कर सकी। इस कॉम्प्लिकेटेड इवेंट का इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट ये है कि डीन कूपर जो डीबी कूपर के नाम से फेमस हुआ, उसने इस वारदात के दौरान अकेले एक मुसाफिर हवाई जहाज हाईजैक कर लिया। अमले को यरगमाल बनाकर वो $2 लाख की रकम मिलने के बाद दौरान परवाज जहाज से यूं गायब हुआ कि आज तक पूछा जाता है कि डीन कूपर को जमीन निगल गई या आसमान खा गया। लेकिन ये वारदात हुई कैसे? कूपर ने होस्टेस को अपनी डिमांड्स नोट करवाई जिनके मुताबिक $2 लाख और पैराशूट प्रोवाइड किए जाने थे। कूपर की जानिब से पैसों के मुतालिक भी स्पेसिफिक डिमांड की गई जिसके मुताबिक इस अमाउंट में सिर्फ $20 के करेंसी नोट्स को ही शामिल किया जाना था। हाईजैकर ने यह भी क्लियरली कहा था कि उसको जो नोट दिए जाएं वो एक ही सीरीज के ना हो, यानी इनको ट्रेस करना आसान ना हो। कूपर ने नोट में लिखा कि अगर इसके मुतालिबात ना माने गए तो वो तैयारे को पैसेंजर्स और अमले समेत बम से तबाह कर देगा। होस्टेस ने ये पैगाम पायलट तक पहुंचाया और थोड़ी ही देर बाद इंटरकॉम पर अनाउंस किया गया कि तैयारा एक टेक्निकल फॉल्ट की वजह से लैंड करने वाला है। पैसेंजर्स के वहमो गुमान में भी ना था कि ये क्या हो रहा है। प्लेन लैंड करने से पहले ही हुकाम को हाईजैकिंग की इत्तला मिल चुकी। पुलिस और FBI इस सोच में पड़ गई कि हाईजैकर ने पैसों के साथ पैराशूट क्यों मांगे हैं। हाईजैकर ने पायलट को ताकीद कर रखी थी कि तैयारे को ऐसी जगह रोका जाए जहां बाहर रोशनी का इंतजाम हो और अंदर की रोशनियां मध्यम कर दी जाए ताकि बाहर से कोई अंदर ना देख सके। कूपर ने धमकी दी कि तैयारे के करीब कोई गाड़ी या शख्स आया तो तैयारा तबाह कर दिया जाएगा।
حکام نے ایئر لائن کے صدر کو فون کیا جس نے کہا کہ ہائی جیکر کے مطالبات مان لیے جائیں۔ بم کے خطرے کے پیش نظر حکام نے فیصلہ کیا کہ مسافروں کی جان بچانے کو فرسٹ پرائیورٹی دی جائے۔ ایئر لائن کا ایک ملازم پیسے لے کر جہاز کے قریب پہنچا اور فلائٹ اٹینڈنٹ نے جہاز کی سیڑھی نیچے کی۔ پہلے 2 پیراشوٹ پکڑائے گئے اور پھر ایک ہی بڑے بیگ میں پیسے۔ ڈیمانڈز پوری ہو جانے کے بعد کوپر نے 36 پیسنجرز اور ایک فلائٹ اٹینڈنٹ کو رہا کر دیا جو طیارے سے اتر گئے۔ کوپر نے جہاز میں موجود 2 پائلٹ، ایک فلائٹ اٹینڈنٹ اور ایک فلائٹ انجینئر کو رہا نہیں کیا اور حکم دیا کہ طیارے کو نیو میکسیکو سٹی کی جانب اڑا کر لے جایا جائے۔ جہاز کا سارا عملہ کاکپٹ میں ہی موجود تھا اور کوپر کاکپٹ کے باہر۔ کوپر نے پائلٹ کو ہدایت دی کہ وہ طیارے کو 150 ناٹ کی سپیڈ پر 10,000 فیٹ کی بلندی تک لے جائے۔ ابھی فلائٹ کو ٹیک آف کیے 20 منٹس ہی ہوئے تھے کہ کاکپٹ میں ریڈ لائٹ روشن ہوئی۔ اس کا مطلب تھا کہ کسی نے طیارے کا دروازہ کھول دیا۔ پائلٹ نے انٹرکام پر کوپر سے مخاطب ہو کر پوچھا کہ کیا اسے کسی چیز کی ضرورت ہے، تو کوپر نے غصے سے جواب دیا نہیں۔ یہ وہ لاسٹ ورڈز تھے جو اس پراسرار ہائی جیکر نے ادا کیے۔ اس کے بعد وہ غائب ہو گیا۔ خیال کیا جاتا ہے کہ کوپر پیراشوٹ کی مدد سے پیسوں سمیت جہاز سے چھلانگ لگا چکا تھا۔ اندھیرے، شدید بارش اور تیز ہواؤں کے درمیان وہ کہاں اترا، زندہ بچا یا نہیں، یہ کوئی نہیں جانتا۔ لیکن اب یہ واضح ہو گیا تھا کہ اس نے $20 کے نوٹ ہی کیوں مانگے تھے، کیونکہ اس طرح رقم کا ٹوٹل ویٹ 21 پاؤنڈز بنتا تھا۔ اگر اس سے کم ڈالر کے نوٹ ہوتے تو ویٹ زیادہ ہو جاتا اور چھلانگ لگانا جان لیوا ثابت ہو سکتا تھا۔ اگر زیادہ بڑے نوٹ ہوتے تو ویٹ تو کم ہوتا لیکن اس کا استعمال کرنا خطرے سے خالی نہ ہوتا۔ تاہم ایف بی آئی نے چالاکی کی تھی اور ان تمام نوٹس پر ایک کوڈ لیٹر ایل موجود تھا۔ لیکن یہاں سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ اگر حکام کو کوپر کی جانب سے پیراشوٹ طلب کیے جانے پر شک گزرا تھا تو انہوں نے کوئی قدم کیوں نہ اٹھایا؟ حقیقت یہ ہے کہ پولیس نے طیارے کا پیچھا کرنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ پہلے F-106 طیارے استعمال کرنے کا ارادہ کیا گیا، لیکن یہ تیز رفتار فائٹر جیٹس اتنی کم رفتار پر نہیں اڑ سکتے تھے جس کی تاکید کوپر نے پائلٹ کو کی تھی۔ اس لیے ایئر نیشنل گارڈ سے T-33 طیاروں کی درخواست کی گئی۔ تاہم جب تک یہ طیارے ہائی جیک ہونے والے مسافر طیارے تک پہنچے، کوپر چھلانگ لگا چکا تھا۔ مسافر طیارہ تو سیفلی نیچے اتر گیا لیکن کاکپٹ سے باہر نکلنے کے بعد عملے نے دیکھا کہ کوپر کا کوئی اتا پتہ نہ تھا، بس اس کی ٹائی اور ایک پیراشوٹ ہی جہاز میں موجود تھے۔ خیال کیا جاتا ہے کہ وہ جس مقام پر طیارے سے باہر نکلا اس حساب سے وہ لیک مرون کے آس پاس زمین پر اترا ہوگا۔ ایف بی آئی نے فوری طور پر اس علاقے میں سرچ آپریشنز کا آغاز کیا اور سینکڑوں افراد سے انویسٹیگیشن کی گئی لیکن کوئی کامیابی نہ مل سکی۔ ایسا لگتا تھا جیسے کوپر ہوا میں ہی کہیں غائب ہو گیا۔ کئی سال تک ایف بی آئی کوشش کرتی رہی اور پھر یہ کہا جانے لگا شاید کوپر چھلانگ لگانے کے بعد زندہ ہی نہیں بچا۔ پھر 1980 میں ایک بچے کو ایک دریا کے پاس سے $20 کے پھٹے پرانے نوٹ ملے جو اپروکسیمیٹلی $5,800 تھے۔ ایف بی آئی کو انفارمیشن ملی تو انہوں نے سیریل نمبر دیکھا اور یہ وہی نوٹ تھے جو تاوان کے لیے کوپر کو ادا کیے گئے تھے۔ یوں اس تھیوری کو مزید تقویت ملی کہ شاید کوپر چھلانگ لگانے کے بعد زندہ نہیں بچا کیونکہ وہ رات کے وقت ایک جنگلی علاقے کے بیچ گرا تھا۔ تاہم سب کو اس تھیوری سے اتفاق نہیں تھا۔ بہت سے لوگوں کا یہ ماننا تھا کہ جو نوٹ ملے وہ چھلانگ کے دوران کوپر سے گر گئے ہوں گے اور باقی کی رقم سمیت وہ سیفلی نیچے لینڈ کر گیا ہوگا اور اس طرح ڈین کوپر امریکہ میں ایک فیمس پرسنالٹی بن گیا۔ یہ الگ معاملہ تھا کہ کوئی نہیں جانتا کہ اصل ڈین کوپر کون ہے اور زندہ بھی ہے یا نہیں۔ کئی سال بعد اگست 2011 میں ایک خاتون نے کلیم کیا کہ ڈین کوپر دراصل ان کے انکل تھے۔ ماریا کا دعویٰ تھا کہ اس نے ایک گفتگو سنی تھی جس کے مطابق ایک طیارہ ہائی جیک کیا گیا۔ تاہم ماریا نے یہ بھی کہا کہ اس کے انکل جہاز سے چھلانگ لگانے کے بعد وہ رقم ہوا میں ہی کھو بیٹھے۔ اس وقت تک ایسے بہت سے دعوے ہو چکے تھے لیکن اس کلیم کی انٹرسٹنگ بات یہ تھی کہ ہائی جیک ہونے والے مسافر طیارے کے ایک فلائٹ اٹینڈنٹ نے ماریا کے انکل کی تصویر کو دیکھ کر کہا کہ یہ شکل ہائی جیکر سے ملتی جلتی ہے، مگر آفیشلز نے اس کلیم پر یقین نہ کیا اور ڈین کوپر کی فائل بند نہ ہو سکی۔ 2016 میں تھک ہار کر ایف بی آئی نے اس انویسٹیگیشنز کے لیے فکس کیے گئے ریسورسز کو دیگر کیسز میں استعمال کرنے کا فیصلہ کیا اور 2016 میں ایف بی آئی نے اس انویسٹیگیشن کو کلوز کرنے کا فیصلہ کیا۔ 45 ایئرز کی انویسٹیگیشن کے باوجود ایف بی آئی اس کرائم کو حل نہ کر سکی۔
FBI نے واضح کیا کہ اگرچہ وہ اس کیس کو اب اتنی زیادہ توجہ نہیں دے رہے، تاہم اگر کسی کے پاس کسی قسم کی معلومات ہو تو وہ ان سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے۔ ڈین کوپر امریکہ کی ہسٹری کا واحد ہائی جیکر ہے جو کبھی نہیں پکڑا جا سکا، اور ان کی یاد میں ہر سال 24 نومبر کو اس مقام پر ایک جشن منایا جاتا ہے جہاں FBI نے ان کی تلاش میں پہلا ہیڈ کوارٹر قائم کیا تھا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ڈین کوپر زندہ بچ گئے تھے یا وہ چھلانگ لگانے کے بعد ہلاک ہو گئے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ انریزالوڈ مسٹری پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اینڈ کیپ واچنگ دا بلو ڈائریز۔